السلام علیکم تمام دوست احباب کو میرے یوٹیوب چینل میں خوش آمدید ہے پچھلی دفعہ کی ریکارڈنگ تک ہم نے کائنات ایک حیرت قدا کے دوسرے حصے کے پہلے باپ کو پڑھا تھا آج کی ریکارڈنگ میں ہم دوسرے حصے کے دوسرے باپ کو پڑھیں گے تو بنا کسی دیر کے شروع کرتے ہیں حصہ دوم باپ دوم کوانٹم مکینکس کے اسرار پچھلے مضمون میں میں نے ایک ایسے سادہ سسٹم کو متعارف کروایا جس کی کوانٹم مکینکس خصوصیات انتہائی حیرت انگیز ہے یہ سسٹم ایک واحد فوٹون پر مشتمل ہے جس کی پولرائزیشن کی خصوصیت ایک ایسے رویے کی نمائش کرتی ہے جس کی ہم اپنے کلاس کی وجدان کی بنیاد پر توقع نہیں کرتے ہیں اس مضمون کا مقصد یہ ہے کہ اس سادہ سسٹم کی خصوصیات کی بنیاد پر کوانٹم مکینک سے وابستہ بہت سے اسرار کو سمجھا جا سکے پہلی بات تو یہ ہے کہ وہ کون سے اسرار ہیں جن کی وضاحت کی جا سکتی ہے نمبر ایک ہماری عام فہم کے مطابق یہ خصوصیت کے ایک معروضی حقیقت ہوتی ہے جیسے ایک پینسل کھڑی ہو سکتی ہے جیسے آلے سے یا جس طرح سے اسے دیکھیں یہ ایک ہی سمت میں کھڑی نظر آئے گی لیکن کوانٹم مکینکس کے مطابق کسی خصوصیت کی کوئی معروضی حیثیت اس وقت تک نہیں جب تک اس کی پیمائش نہ کی جائے نمبر دو بیسویں صدی کے شروع میں سائنس کی بنیاد اس مفروضے پر قائم تھی کہ کسی بھی ذرے کی حرکت کی پیشن گوئی ممکن طور پر کی جا سکتی ہے انیس سو پچیس میں کوانٹم مکینک کی آمد نے یہ تصور پاش پاش کر دیا کوانٹم مکینکس کا سب سے مشہور اور زیر بحث پہلو اس کی پیشن گوئی کی امکانی نوعیت ہے نمبر تین ہمارے کلاس کی وجدان کے مطابق یہ تصور ناممکن ہے کہ کوئی چیز بے ایک وقت دو جگہ ہو سکتی ہے لیکن کوانٹم مکینکس کے مطابق ایسا ممکن ہے نمبر چار یہ ناممکن لگتا ہے کہ کوئی چیز بیک وقت دو مختلف حالتوں میں موجود ہو کھڑکی یا تو کھلی ہوگی یا بند ہوگی لیکن کوانٹم مکینس کے مطابق ایسا ممکن ہے کہ کوئی چیز بیک وقت دونوں مختلف حالتوں میں موجود ہو نمبر پانچ کوانٹم مکینس کا ایک حیران کن نتیجہ یہ ہے کہ دو مشاہدات اس طرح ایک دوسرے سے منسلک ہوتے ہیں کہ ان میں سے ایک کے بارے میں درست عمل یہ ظاہر کرتا ہے کہ دوسرے کی پیمائش کے تمام ممکنہ نتائج یکساں طور پر ممکن ہے نمبر چھ اور سب سے اہم سوال تو حقیقت کے بارے میں ہے ہمارے وجدان کے مطابق کسی چیز کی کوئی خوبی اس وقت بھی حقیقت کا درجہ رکھتی ہے جب ہم اس کا مشاہدہ نہیں کرتے چاند اس وقت بھی موجود ہوتا ہے جب ہم میں سے کوئی بھی اس کو دیکھ نہیں رہا ہوتا لیکن کوانٹم مکینس کے مطابق یہ درست نہیں اگر یہ سب کچھ درست رہے تو یہ کائنات کسی حیرت کدے سے کم نہیں یہ تو ہمارے تصورات سے کہیں مختلف ہے اور اہم سوال یہ ہے کہ کیا ان تمام خصوصیات کو سمجھنا ممکن بھی ہے یہ بات انتہائی دلچسپ اور حیران کن ہے کہ پچھلے مضمون میں بیان کردہ فوٹون کی پولرائزیشن سے وابستہ نوعیت کی بنیاد پر ان تمام تصورات کو بآسانی سمجھا جا سکتا ہے جیسا کہ پچھلے مضمون میں دیکھا گیا ہے کہ عمودی سمت میں پولرائزڈ فوٹون ایک بیم سے اس طور نمودار ہوتے ہیں کہ ان کی عمودی سمت میں ہوتی ہے تاہم جب بیم پولرائزیشن کو پینتالیس ڈگری گھمایا جاتا ہے تو یہی عمودی سمت میں پولرائز فوٹون کی پینتالیس ڈگری اور ایک سو پینتیس ڈگری پر پولرائزیشن کے ساتھ نمودار ہونے کے پچاس پچاس فیصد امکان ہوتے ہیں صرف اس مثال کی بنیاد پر اوپر دیے گئے تمام اثرار کی آسانی سے وضاحت کی جا سکتی ہے اہم بات یہ ہے کہ کوانٹم مکینکس کے قوانین کے تحت ہم یقین سے نہیں کہہ سکتے کہ بیم سپلیٹر سے گزرنے کے بعد پولرائزیشن کی سمت کیا ہوگی ہم تو کسی بھی سمت میں پولرائزیشن کے ساتھ گزرنے کی صرف امکانی پیشن گوئی ہی کر سکتے ہیں یہ صورتحال کچھ ایسی ہے جیسے عمودی حالت میں چلتے شخص کے سامنے دو دروازے ہوں ایک پینتالیس ڈگری کے زاویے پر اور ایک ایک سو پینتیس ڈگری کے زاویے پر تو اس شخص کے ان دونوں میں سے کسی ایک میں سے گزرنے کا امکان پچاس فیصد ہوگا وہ شخص یہ فیصلہ خود کرے گا کہ اسے کس دروازے سے گزرنا ہے لیکن فوٹون تو سوچنے کی صلاحیت نہیں رکھتے تو یہ فیصلہ کب اور کیسے ہوتا ہے کہ اس کو کس پولرائزیشن کے ساتھ گزرنا ہے پولرائزیشن کی سمت کے بارے میں کتی پیشن گوئی کرنے میں ناکامی تقریباً ایک صدی سے بحث کا موضوع ہے اور سائنسدان ابھی تک اس سے سمجھنے کی کوشش کر رہے ہیں کوانٹم مکینکس پیشن گوئیوں کی ممکنہ نویت سے البرٹ آئنسٹائن کو یہ کہنے پر مجبور کر دیا کہ کوانٹم مکینکس ایک ناممکن نظریہ ہے ان کے نقطہ نظر میں ایک مکمل نظریے کو یقینی پیشن گوئیاں کرنے کے قابل ہونا چاہیے نیوٹن کی دریافت کردہ مکینکس ایسا کرتی ہے لیکن کوانٹم مکینکس ہمیں صرف یہ بتا سکتی ہے کہ جیسا کہ اوپر کی مثال میں کہ کوئی واقعہ رونما ہونے کا کیا امکان ہے اس لیے آئنسٹائن نے کوانٹم مکینکس کو نامکمل سمجھا ہے اس نقطے کو مزید واضح کرنے کے لیے ہم ایک فوٹون کی بجائے دو فوٹون پر غور کرتے ہیں جو ہر لحاظ سے ایک جیسے ہیں اور عمودی حالت میں تیار ہوئے ہیں ان فوٹون کو ایک ایک کر کے ایسے پولورائزیشن بیم سپلٹر سے گزرنے دیں جو پینتالیس ڈگری گھوما ہوا ہے اوپر کی بحث کے مطابق پہلے فوٹون کے پاس دو امکان ہیں پولرائزیشن بیم سپلٹر سے گزرنے کے بعد یہ تو پینتالیس ڈگری کی پولرائزیشن کے ساتھ یا ایک سو پینتیس ڈگری کی پولرائزیشن کے ساتھ پایا جائے گا دونوں کا امکان پچاس فیصد ہے دوسرے فوٹون کے ساتھ بھی بالکل یہی صورتحال ہے اس طرح ہمارے پاس دونوں فوٹون کے لیے چار ممکنہ نتائج ہیں جن کا امکان برابر یعنی پچیس فیصد ہے دونوں پینتالیس ڈگری کی پولرائزیشن میں پائے جائیں گے یا پھر پہلا پینتالیس ڈگری کی پولرائزیشن میں پایا جائے گا اور دوسرا ایک سو پینتیس ڈگری کی پولرائزیشن میں پایا جائے گا پہلا ایک سو پینتیس ڈگری کے پولرائزیشن میں پایا جا سکتا ہے اور دوسرا پینتالیس ڈگری کی پولرائزیشن میں پایا جا سکتا ہے اور دونوں ایک سو پینتیس ڈگری کی پولرائزیشن میں بھی پائے جا سکتے ہیں صورتحال دو سکوں کے ٹاسک کرنے کے مترادیف ہے جہاں ہمارے پاس پچیس فیصد امکان ہے کہ ہمیں دونوں سکے ہیڈز اپ کے ساتھ ملیں گے پہلا سکہ ہیڈز اپ کے ساتھ اور دوسرا ٹیل کے ساتھ پہلا ٹیل کے ساتھ اور دوسرا ہیڈز کے ساتھ یا پھر دونوں ٹیل کے ساتھ تاہم اس معاملے میں اگر ہم تمام کوتوں اور سکوں کی ابتدائی سمت کا جائزہ لیں تو ہمیں یقین کے ساتھ پیشنگوئی گوئی کر سکتے ہیں کہ ہم سکے کو ہیڈز اپ کریں گے یا ٹیل اپ نتیجہ امکانی طور پر ظاہر ہونے کی وجہ سے دونوں سکوں کی ابتدائی پوزیشن سے ہماری لا علمی ہے. یہ صورتحال آبجیکٹ ہے جسے کسی فوٹون کی حالت کے سلسلے میں درست نہیں ایسا کوئی بھی طریقہ نہیں کہ ہم دونوں فوٹون کے بیم سپلٹر سے گزرنے سے پہلے ان میں فرق کر سکیں پھر بھی یہ پیشگی اندازہ لگانا ممکن ہے کہ پولرائزیشن بیم سپلٹر میں سے گزرنے کے بعد فوٹون کی پولرائزیشن کون سی سمت اختیار کرے گی فرض کریں کہ پہلا فوٹون پینتالیس ڈگری کی پولرائزیشن میں پایا جاتا ہے اور دوسرا ایک سو پینتیس ڈگری کی اس کا امکان پچیس فیصد ہے سب سے پہلے ہم ایک سادہ سوال پوچھتے ہیں دونوں فوٹون کے درمیان کیا فرق ہے اس کا سادہ سا جواب یہ ہے کہ پولورائزیشن بیم سپلیٹر سے گزرنے کے بعد پہلا فونٹون پینتالیس ڈگری پولورائزیشن میں پایا جاتا ہے اور دوسرا ایک سو پینتیس ڈگری کی پولورائزیشن میں پایا جاتا ہے لیکن پھر ہم مشکل سوال پوچھتے ہیں بیم سپلیٹر سے گزرنے سے پہلے دونوں فوٹون میں کیا فرق تھا اگر کسی نہ کسی طرح ہمیں یہ فرق معلوم ہو تو ہم سمجھ سکتے ہیں کہ دونوں فوٹون کی پولرائزیشن بیم سپلٹر سے گزرنے کے بعد کیوں مختلف تھی تاہم جیسا کہ اوپر بحث کی گئی ہے کوانٹم مکینکس کے مطابق دونوں فوٹون کے درمیان قطعی طور پر کوئی فرق نہیں ہے پھر بھی ان میں ایک پینتالیس ڈگری کی پولرائزیشن اور دوسرا ایک سو پینتیس ڈگری کی پولرائزیشن میں پایا جاتا ہے یہ بہت پر اسرار ہے یہ کوانٹم مکینکس کا امکانی پہلو ہے جسے آئنسٹائن نے یہ کہتے ہوئے کہ خدا پانسے نہیں کھیلتا کبھی قبول نہیں کیا کوانٹم مکینکس کے قطعی جواب دینے میں ناکامی کے پیش نظر آئنسٹائن نے کوانٹم مکینکس کو نامکمل قرار دیا اس معاملے سے نکلنے کا ایک طریقہ یہ ہے کہ یہ فرض کر لیا جائے کہ دونوں فوٹون جو بظاہر ہر لحاظ سے ایک جیسے معلوم ہوتے ہیں بیم سپلٹر میں داخل ہونے سے پہلے در حقیقت مختلف تھے آئنسٹائن نے 1935 میں قیاس کیا کہ ان فوٹونز میں کچھ ایسی چھپی ہوئی خصوصیت ہیں جو نہ تو ہم جانتے ہیں اور نہ ہی ان کی لیبرٹری میں پیمائش کر سکتے ہیں لیکن یہ خصوصیت انہیں ایک دوسرے سے متضاد کرتی ہے یہ کچھ کچھ ایسا ہی ہے کہ ہم دعویٰ کریں گے تجربہ گاہ میں ایک بھوت موجود ہے جسے ہم براہ راست یا بلا واسطہ طور پر نہ تو دیکھ سکتے ہیں اور نہ ہی محسوس کر سکتے ہیں اگر یہ بھوت بائیں طرف اشارہ کرتا ہے تو فوٹون پینتالیس ڈگری کے ساتھ پولرائز ہوتا ہے اور اگر یہ دائیں طرف اشارہ کرتا ہے تو فوٹون ایک سو پینتیس ڈگری کے ساتھ پولرائز ہو آئنسٹائن کے مطابق اگر کسی دن ہم ان چھپی ہوئی خصوصیات کی شناخت کرنے اور ان کو تھیوری میں شامل کرنے کے قابل ہو جاتے ہیں تو ہم نیوٹن کے واضح کردہ مکینکس کی طرح قطعی پیشن گوئیاں کرنے کے قابل ہو جائیں گے کوانٹم مکینکس پھر مکمل ہو جائے گی دلچسپ بات یہ ہے کہ کوانٹم مکینکس کے مکمل یا نامکمل ہونے کے بارے میں حتمی جواب تیس سال بعد انیس سو پینسٹھ میں آئنسٹائن کی موت کے تقریباً دس سال بعد آیا اور یہ جواب ایسا نہیں تھا جس کی آئنسٹائن کو توقع ہو سکتی تھی اس کے بارے میں مزید بات بات کے مضامین میں کریں گے جب ہم حقیقت کی بھی حقیقت کے بارے میں سوال کریں گے اس سے ایک اہم سوال پیدا ہوتا ہے کیا ہم کسی ایک فوٹون کی پولرائزیشن کو معروضی طور پر بیان کر سکتے ہیں کیا ہم غیر مبہم انداز میں یہ کہہ سکتے ہیں کہ فوٹون کی پولرائزیشن ایک خاص سمت میں متعین ہے جیسا کہ اوپر بیان کیا گیا ہے یہ کوانٹم مکینکس کی تصوراتی بنیادوں کا بنیادی سوال ہے مندرجہ بالا بحث کی روشنی میں ایک سوال جیسا کہ دیے گئے فوٹون کی پولرائزیشن کی سمت کیا ہے مبہم اور ناممکن ہے ایک واضح طور پر متعین سوال میں تجرباتی آلات کی تفصیل بھی شامل ہوگی اس مثال میں پیمائش کے آلے کے طور پر پولرائزیشن کو شامل کرنا ہوگا لہذا ایک ممکن سوال یہ ہونا چاہیے دیے گئے فوٹون کی پولرائزیشن کی سمت کیا ہے اگر یہ ایک خصوصی سمت پر مبنی پولرائزیشن بیم سپلیٹر سے گزرتا ہے آئیے پولرائزیشن جیسی خصوصیت کی وضاحت میں پیمائش کے کردار کو مزید واضح طور پر سمجھنے کی کوشش کرتے ہیں ذرا ایک ایسے فوٹون پر غور کریں جس کی پولرائزیشن عمودی سمت میں ہو اس طور یہ سمجھنا مناسب لگتا ہے کہ عمودی سمت میں پولرائزیشن فوٹون کی اسی طرح خصوصی ہے جیسے عمودی سمت میں کھڑی ایک پینسل کی لیکن جب یہ فوٹون ایک پینتالیس ڈگری گھومے ہوئے پولرائزیشن بیم سپلٹر میں سے گزرتا ہے تو جیسا کہ اوپر دیکھا گیا ہے یہ پینتالیس ڈگری کی پولرائزیشن کے ساتھ یا ایک سو پینتیس ڈگری کی پولرائزیشن کے ساتھ پایا جائے گا یا دونوں کا امکان پچاس فیصد ہے آئیں فرض کریں کہ فوٹون پینتالیس ڈگری کی پولرائزیشن میں پایا جاتا ہے اگر اس پیمائش کے بعد ہم پولرائزیشن کو عمودی سمت میں موجود پولرائزیشن بیم سپلیٹر میں ناپتے ہیں تو ہماری کلاس کی وجدان ہمیں بتاتا ہے کہ فوٹون کو یقینی طور پر عمودی پولرائزیشن میں پایا جانا چاہیے تاہم ایسا نہیں ہوتا جب پینتالیس ڈگری کی پولرائزیشن کی حالت میں فوٹون اس بیم سپلٹر میں سے گزرتا ہے تو اس بات کا پچاس فیصد امکان ہے کہ فوٹون عمودی حالت میں پایا جائے اور پچاس فیصد امکان ہے کہ یہ افقی حالت میں پایا جائے اگر غور سے دیکھا جائے تو یہ انتہائی حیران اور ناقابل یقین نتیجہ ہے جس کی توجہ جی دینا ممکن نظر نہیں آتا اس رویے کا کلاس کی مکینکس میں توقع نہیں کی جا سکتی تھی اس مشاہدے کی روشنی میں ایک اہم سوال یہ ہوتا ہے کہ کیا ہم ایک ہی فوٹون کے لیے بیک وقت عمودی اور پینتالیس ڈگری کی پولرائزیشن وابستہ کر سکتے ہیں کوانٹم مکینک کے مطابق اس سوال کا جواب ہے نہیں ہرگز نہیں مندرجہ بالا تجزیہ نیل بوہر سے وابستہ اس صورت کی ایک خوبصورت اور سادہ مثال ہے جس کے مطابق دو مشاہدات اس طرح ایک دوسرے سے منسلک ہوتے ہیں کہ ان میں سے ایک کے بارے میں درست عمل یہ ظاہر کرتا ہے کہ دوسرے کی پیمائش کے تمام ممکنہ نتائج یکساں طور پر ممکن ہے مندرجہ بالا مثال میں اگر ہم فوٹون کی پولرائزیشن کی پیمائش کرتے ہیں اور معلوم ہوتا ہے کہ پولرائزیشن عمودی سمت میں ہے اور اگر اس کی پیمائش پولرائزیشن بیم سپلیٹر کو پینتالیس ڈگری گھما کر کی جائے تو دونوں پولرائزیشن پینتالیس ڈگری کی پولرائزیشن اور ایک سو پینتیس ڈگری کی پولرائزیشن حاصل کرنے کے امکان برابر ہوں گے اس سے یہ بات بھی واضح ہوتی ہے کہ پیمائش کے نتیجے میں سسٹم میں تبدیل ہی آتی ہے ان نتائج کی روشنی میں ہم ایک اور ہوش ربا صورتحال پر غور کرتے ہیں روایتی طور پر ہمارے پاس ایک ایسا نظام ہے جو دو ممکن حالتوں میں سے کسی ایک حالت میں موجود ہو سکتا ہے لیکن ایسا نہیں ہو سکتا کہ سسٹم بیک وقت دونوں حالتوں میں موجود ہو مثال کے طور پر ایک دروازہ یا تو کھلا ہو سکتا ہے یا بند ہو سکتا ہے لیکن یہ نہیں ہو سکتا کہ بیک وقت دروازہ بند بھی ہو اور کھلا بھی اسی طرح ایک گیند ڈبے کے اندر موجود ہو سکتی ہے یا ڈبے کے باہر موجود ہو سکتی ہے لیکن کبھی بھی اندر اور باہر حالت میں بیک وقت موجود نہیں ہو سکتی ایک کوانٹم سسٹم کی حیران کن خاصیت یہ ہے کہ یہ حالتوں کے مربوط سپر پوزیشن جس کو انگریزی میں پوزیشن آف سٹیٹس کہا جاتا ہے موجود ہو سکتا ہے یہ ایک انتہائی حیران کن اور ناقابل یقین نتیجہ ہے ایسا کیسے ہو سکتا ہے کہ کوئی سسٹم بیک وقت دونوں صورتوں میں موجود ہو اس نتیجے کو سمجھنے کے لیے ہم ایک دفعہ پھر پولرائزیشن کی مثال پر غور کرتے ہیں اہم نکتہ یہ ہے کہ کسی فوٹون کی پولرائزیشن کے بارے میں کوئی کتی بات اس وقت تک نہیں کی جا سکتی جب تک یہ نہ بتایا جائے کہ پیمائش سے وابستہ پولورائزیشن بیم سپلٹر کی سمت کیا ہے فرض کریں ایک فوٹون ایک عمودی سمت میں موجود بیم سپلٹر سے گزرتا ہے اور اس کی پوزیشن عمودی سمت میں ہے پھر عمودی سمت میں پولورائز فوٹون ایک پینتالیس ڈگری پر گھوما ہوئے پولورائزیشن بیم سپلٹر سے گزرتا ہے سوال یہ ہے کہ بغیر کسی پیمائش کے ہم فوٹون کی پولرائزیشن کے بارے میں کیا کہہ سکتے ہیں اس کا تو سادہ سا جواب ہے کہ بیم سپلٹر میں سے گزرنے کے بعد پچاس فیصد امکان ہے کہ فوٹون پینتالیس ڈگری اور پچاس فیصد امکان ہے کہ فوٹون ایک سو پینتیس ڈگری کی پولرائزیشن میں پایا جائے لیکن یہ صورتحال تو بالکل ایک دروازے کسی ہے جس کے کھلے اور بند ہونے کے امکان برابر ہیں تو پھر کوانٹم میکینک سے وابستہ پورا سراریت کہاں ہے جو بات انتہائی حیران کن ہے وہ یہ ہے کہ پولرائزیشن بیم سپلٹر سے پینتالیس ڈگری کے بجائے اگر کسی اور سمت میں گھمایا جائے تو بھی فوٹون اس میں سے گزر جائے گا لیکن امکانات مختلف ہوں گے مثال کے طور پر اگر بیم سپلٹر کو صرف دس ڈگری گھمایا جائے تو اس صورت میں ایک عمودی پولورائزڈ فوٹون تین فیصد امکان کے ساتھ دس ڈگری پولرائز ہوگا اور ستانوے فیصد امکان کے ساتھ ہنڈرڈ ڈگری پر پولورائزڈ ہوگا اگر ہم بیم سپلٹر کو بیس ڈگری گھما دیں تو صورتحال کچھ الگ ہوگی یہ فوٹون بارہ فیصد امکان کے ساتھ دس ڈگری پولورائزڈ ہوگا اور اٹھاسی فیصد امکان کے ساتھ ایک سو دس ڈگری پولورائزڈ ہوگا یہ وہ صورتحال ہے جس کا ہم دروازے کی سمت یا گیند کے ڈبے کے اندر موجود اور غیر موجودگی کی عام مثالوں میں سوچ بھی نہیں سکتے اس صورت میں یہ تصور کیا جاتا ہے کہ فوٹون ایک کوہیرنٹ سپر پوزیشن آف سٹیٹس یا حالت کے مربوط سپر پوزیشن میں موجود ہے جس کی نوعیت کا دار و مدار اس بات پر ہوگا کہ عمودی سمت میں پولو رائز فوٹون کس سمت میں موجود بین سپلٹر میں سے گزر کر آیا ہے اس بات کو اس طرح بھی بیان کیا جا سکتا ہے کہ بیم سپلٹر میں سے گزرنے کے بعد فوٹون کی پولرائزیشن دو مختلف زامیوں میں بیک وقت موجود ہے یہ صورتحال اس وقت تک موجود رہتی ہے جب تک ایک نئی پیمائش نہ کی جائے آخری بات اگر آپ نے یہ مضمون غور سے پڑھا ہے اور آپ خود کنفیوژن محسوس کر رہے ہیں تو یہ بڑی خوشی کی بات ہے اس کا مطلب ہے کہ آپ کی سوچ آئنسٹائن کی سوچ سے مطابقت رکھتی ہے جو ساری زندگی کوانٹم کی بنیادوں سے غیر مطمئن رہے جس کو پروان چڑھانے میں انہوں نے کلیدی کردار ادا کیا تھا کوانٹم مکینکس سے وابستہ ان حیران کن نتائج کی اہمیت صرف فلسفانہ سوچ تک محدود نہیں بلکہ یہ نتائج مکمل رازداری کے ساتھ پیغام رسانی اور کمپیوٹنگ کے میدان کے کچھ انتہائی ڈرامائی کامیابیوں کی بنیاد فراہم کرتے ہیں اس بات پر بحث آپ کو آگے کے مضامین میں ملے گی